सीता राम सूबेदार की डायरी की मदद से ये किताब सियालकोट छावनी के मजिस्ट्रेट कर्नल नॉरगेट ने लिखी थी और 102 बरस हुए जब लाहौर से शाया हुई थी। तो जिक्र ये था कि सीता राम छुट्टी पर गांव गए, वहां उनकी शादी हो गई। उसके बाद वो बीवी को अपनी माँ के पास छोड़कर वापस अपनी छावनी में आ गए। कुछ अरसे बाद उनके यहाँ बेटा पैदा हुआ। आइए अब मैं किताब के बाकी निसफ हिस्से का खुलासा बयान करता हूँ। अलबत्ता जहाँ कहीं दिलचस्प हिस्से आएंगे उन्हें हम जूं का तूं पढ़ेंगे। हमें भरतपुर के किले पर हमला करने का हुक्म मिला। यह किला बहुत मजबूत था और वहाँ भारी तोपें मौजूद थीं। लाट साहब ने भी भारी तोपों से गोलाबारी की, मगर किला टस से मस न हुआ। बिलाखिर हमारी फौज ने किले की दीवार के नीचे सुरंग बनानी शुरू की। चंद हफ्ते में सुरंग किले के एक बड़े बुर्ज के नीचे पहुंच गई और उसके बारूद से उड़ाए जाने का वक्त आ पहुंचा। हमारी फौज तमाशा देखने को बाहर निकल आई। दुश्मनों ने जाना कि हमले की खातिर ये फौज आमादा हुई है, चुनाचे उन्होंने दीवार किला पर अपनी फौज तैनात कर दी और एक बहुत बड़ी तोप उस बुर्ज पर जिसके नीचे सुरंग लगाई गई थी फैर की खातिर तैयार थी। कुछ अरसे तक तमाम कंपो यानी कैंप में सुनसान हो गया, लेकिन सुरंग नहीं उड़ी। इससे अफसर लोग बहुत मुतरद्दिद हुए और इस फिक्र में थे कि शायद गनीम ने सुरंग काट ली है। चुनाचे फलीते को देखते फिरते थे कि कहीं गुल तो नहीं हो गया, कि अचानक सुरंग उड़ी। फिर तो वो बुर्ज, तोप और आदमी वगैरह आसमान में उड़ गए और खंदक में जा गिरे। सुरंग का रास्ता इस कदर फराख हो गया कि पूरी एक कंपनी उसमें बेतामुल चली जावे। सुबह के वक्त हमारी कंपनी और एक हिस्सा और कंपनी हमारी पलटन का किले में दाखिल हुए। अगरचे किले वालों ने इस मार्के में खूब जांफशानी की, लेकिन गोरा लोगों की शुजाअत के मुकाबिल किसकी ताकत है कि खड़ा हो सके। गरज 10 बजे सुबह वो मशहूर किला भरतपुर सरकार के कब्जे में आ गया। उस वक्त बहुत लूट होनी शुरू हुई और अक्सर साहिब लोगों ने भी बड़ी बड़ी बेशकीमत चीज़ें ले लीं। चुनाचे मैंने भी एक माला एक औरत के गले में से जो मारी गई थी उतार ली। ये हिस्सा मेरा था और मैंने ख्याल किया था कि अपने फर्जंद के गले में पहनाऊंगा, लेकिन 2 साहिब अफसरों ने देख लिया और मुझसे ज़बरदस्ती वो माला छीन ली और 2 टुकड़े निसफा निसफ बाहम तकसीम कर ली। बाद उसके उनमें से एक साहिब को बहुत बेहोश मतवाला मैंने पड़ा देखा और बहुत आसानी से वो आधा हिस्सा जेवर का उससे ले लिया। कुछ जोर ज़बरदस्ती करनी नहीं पड़ी। बहुत शहर वाले ज़रबे गोला से मारे गए, अक्सर सुरंग से उड़ गए। मैंने वो जगह बचश में खुद देखी, मुताज्जिब रह गया। क्या देखता हूँ कि वो बड़ी तोप खंदक में पड़ी हुई और बहुत आदमी उसके नीचे दबे हुए मरे पड़े हैं। ज़हे नसीब ये तमाम आदमी तोप के पास मरे थे। इससे और खुशतर मौत क्या है। इस तोप का नाम फतेह जंग सर फोड़नहार था। गोला उसका घड़े के बराबर था। 75 सेर बारूद उसकी एक चोट को चाहिए था। 1 साल गुजर गया, फिर मुझको ओहदा हवालदारी का मिला। 1837 में खबर फैली कि सरकार अमीर काबुल शाह शुजाउल मुल्क को दोबारा तख्त नशीन कराने के लिए काबुल पर चढ़ाई का इरादा रखती है। तमाम हिंद में हलचल पड़ गई। सिपाही लोग उस पार इंडस के जाने से डरते थे और कहते थे कि ये हमारे धर्म के खिलाफ है। बहरहाल 1838 में रोहड़ी पर किश्तियों के पुल के जरिए फौज उस पार उतरी। शिकारपुर से आगे रेगिस्तानी इलाका था और दादू जहन्नुम का नमूना था। गर्मी से हमारे सिपाही मरने लगे। जगह जगह डाकू छुपकर हम पर हमले करते थे। गीदड़ हमारे लश्कर के पीछे पीछे लगे रहते थे और हमारा जो सिपाही मरता था समझिए कि बदनसीब की मिट्टी खराब थी, क्योंकि वो जहाँ तहाँ गीदड़ों के पेटों में फिरता था। अब मैं समझा कि इंडस के पार जाना क्यों मना था। हम कोयटा पहुंचे तो वहाँ सर्दी थी। फिर हमारी फौज कंधार में दाखिल हुई। उसके बाद गजनी पर हमला किया गया। किला वहाँ बहुत मजबूत था और किलादार हैदर अली था। उसके एक मुखालिफ ने हमें किले में दाखिल होने का रास्ता बता दिया। आखिर ये जगह फतह हो गई। हैदर अली गिरफ्तार हुआ, लेकिन वो लाट साहब के हुजूर बेधड़क गुफ्तगू करने लगा। उसने कहा कि अगर तुम्हारी मर्जी हो तो मुझको मार डालो,
ورنہ جو مجھ کو چھوڑ دو گے تو میں ہمیشہ تمہارا دشمن رہوں گا اور حتی المقدور کوشش کروں گا کہ تم لوگ ملک کابل سے نکل جاؤ۔ یہ بات سن کر صاحب مطلق ناراض نہیں ہوا، بلکہ اس نے کہا کہ تو بڑا جری و جواں مرد اور بے خوف آدمی ہے، مگر ہم سرکار کے نوکر ہیں، اس کے حکم کی اطاعت کرتے ہیں۔ میں عجیب طریق انگریزوں کا لڑائی کے وقت دیکھتا ہوں۔ اگر یہ شخص کسی نواب یا راجا کے روبرو اس سے آدھی بات بھی زبان سے نکالتا تو فوراً ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جاتا۔ یہ معرکہ 1839 میں ہوا تھا۔ چند میم لوگ بھی کسی اور لشکر کے ہمراہ اس ملک میں پہنچ گئی تھیں۔ ان کے دل واقعی بڑے جواں مرد ہیں۔ دراصل یہ جنگی میم صاحب تھیں۔ معلوم نہیں یہ میم لوگ کس راستے سے آئیں، لیکن سپاہی کہتے تھے کہ آدھے راستے میں بہت لڑائی تھی، مگر ہم نے ایک میم صاحب کو دیکھا، وہ ایک کالم کو ایک گھاٹ میں سے لے گئی، سو مجھ کو تعجب نہیں ہوا۔ پنڈت دلیپ رام نے مجھ سے اکثر دفعہ کہا تھا کہ برخوردار، نصیحت عورت پر اعتبار ہرگز نہ کرنا، کیونکہ ان کی بات مثل برف کے ہوتی ہے، بوقت صبح تو بہت سخت اور پھر دھوپ میں پگھل جاتی ہے۔ تو اس پنڈت نے انگریزی میم کو کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اگر صاحبان انگریز اپنی عورتوں سے کچھ مشورہ کرتے اور ان کی نصیحت پر عمل کرتے تو ایسی مصیبت جس طرح کے پیچھے راستے میں گزری ہرگز نازل نہ ہوتی۔ غزنی کے بعد فوج سرکار شہر کابل میں داخل ہو گئی اور وہاں منادی ہوئی کہ شاہ شجاع بادشاہ ہو گیا ہے۔ عوام اس سے سخت نالاں تھے۔ ہماری فوج بھی وہیں رہ پڑی، ورنہ شاہ کی خیر نہ تھی۔ 2 سال گزر گئے کہ اچانک افغانیوں نے بغاوت کر دی، بڑے صاحب کو قتل کر دیا اور ہماری فوج نے جان بچا کر نکلنا چاہا تو اسے گاجر مولی کی طرح کاٹ ڈالا۔ میں زخمی ہو کر کسی طرح بچ گیا اور افغانیوں نے مجھے پکڑ لیا۔ پھر مجھے کابل کے چوک میں بطور غلام فروخت کر دیا گیا۔ کچھ گورے لوگ بھی وہاں فروخت کے لیے موجود تھے۔ میرا آقا تمباکو کا تاجر تھا۔ ایک بار وہ کسی کام سے غزنی گیا تو میں ایک تجارتی قافلے کے ساتھ فرار ہو کر ہندوستان پہنچ گیا۔ اکتوبر 1843 میں ہم لوگ فیروز پور پہنچے اور میں اپنی پلٹن میں بحال ہو گیا۔ اس کے بعد سکھوں سے 2 مارکے ہوئے، وہ بڑی بے جگری سے لڑے۔ میں نے ایسی گھمسان کی لڑائی پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی، مگر انہیں بھی شکست ہوئی۔ فروری 1846 میں ہماری فوج پنجاب کے دارالسلطنت لاہور میں داخل ہو گئی۔ اب میں 25 سال سرکار کی نوکری کر چکا تھا، بجز 7 زخم اور 4 تمغے میرے پاس کچھ نہیں تھا، ضعیف ہوتا جاتا تھا۔ اس عرصے میں میرا بیٹا جوان ہو کر فوج میں بھرتی ہو گیا۔ ایک بار وہ سندھ کی کسی مہم پر گیا اور وہاں فوج میں کوئی بیماری پھیل گئی، سینکڑوں سپاہی مر گئے۔ میرے بیٹے کا خط آیا تھا کہ میں بھی بیمار ہوں اور اسپتال میں ہوں، مگر اس موذی بیماری سے بچنا مشکل ہے۔ 1847 میں 2 صاحب افسر ملتان میں مارے گئے۔ اس پر سرکار نے قلعہ ملتان پر حملہ کیا۔ خیر ملتان فتح ہوا، اس کے بعد گجرات فتح کیا گیا اور دیکھتے دیکھتے سرکاری پلٹنیں تمام پنجاب، لاہور، وزیر آباد، جہلم، راولپنڈی، اٹک، پشاور وغیرہ میں متعین ہو گئیں۔ 1855 میں بنگال میں سنتھالیوں نے شورش برپا کی۔ اس وقت ہماری پلٹن رانی گنج گئی۔ میں نے پہلی بار وہاں ٹرین دیکھی اور سمندری جہاز دیکھے۔ یہ شورش بھی دبا دی گئی۔ پھر سپاہیوں میں مذہب کی بے حرمتی کا شورا ہوا، کارتوس کی چربی پر اختلاف ہوا۔ میں تو چھٹی پر گاؤں چلا گیا، مگر ہر روز مختلف شہروں اور چھاؤنیوں سے خبر آتی تھی کہ وہ باغیوں کے قبضے میں چلے گئے۔ ایک روز باغی سپاہی ہمارے گاؤں میں آ گئے اور مجھے گرفتار کر کے اپنے ہمراہ لے چلے۔ کانپور کے قریب کمپنی بہادر کے ایک ٹروپ سے مقابلہ ہوا اور مجھے رہائی نصیب ہوئی۔ میں لکھنؤ میں متعین تھا کہ وہاں اچانک ایک دن اپنے بیٹے کو دیکھا۔ وہ باغی قیدیوں میں شامل تھا۔ میں اس سے لپٹ کر خوب رویا، کیونکہ ان قیدیوں کو گولی مارے جانے کا حکم تھا اور گولی چلانے والوں میں مجھے بھی شامل کیا گیا تھا۔ مجھے اپنے لخت جگر کا جلاد بننا تھا۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رویا تو میجر صاحب کو رحم آ گیا اور مجھے گولی چلانے کے کام سے ہٹا دیا گیا۔ کچھ دیر بعد فائر کی آواز آئی۔ لوگوں نے مجھے بتایا کہ تمہارا بیٹا موت سے بالکل نہیں ڈرا، اور اسی واقعے پر سیتا رام صوبیدار کی داستان ختم ہوئی، اور اسی پر آج کا پروگرام کتب خانہ بھی ختم ہوتا ہے۔ شب بخیر۔